ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وهادينا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. وأما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. وأما بنعمة ربك فحدث. وقال تبارك وتعالى في شان حبيب الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. عقيدة سان اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد وبارك صلاة وسلاما عليك يا رسول الله صلاة وسلاما يا حبيب الله وعلى آلك وأصحابك يا شفيعنا يوم الجزاء مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من وربي ومن جميع هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأهوال مقدام يا أكرم الخلق ما لي من ألوذ به سواك عند حلول الحادث الأممي يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم ابتدا كرس آدم الوداع جانين مرحبا دل خولت کریو عقیدت کے اظہار بہن رس لکھت استقبال میلاد کانفرنس حضور ہندی آمد استقبال دل کریو لول کے اظہار ابتدا کروس آدم الوداع جانین شبی چین درو دو چل ملال جانی نے شبی چین درو دو چل ملال جانی نے اڑ لک یہ دنیا کھلی سین اوس اڑ لک یہ دنیا کھلی سینے او دین گو یا مکمل جانی نس دین گو یا مکمل جانی نس شبی چین درو دو چل ملال جانی نس قرآن نازل گو جبرائیل حاضر
القرآن جبرائيل حاضر اسلام يا مهم ينام جاني اسلام يا نام جاني نارس كرم قل دجمتيس انتم سهري كريوارزي نارس دجمتيس تنبار دلد بلان بمار يا نبي جانين دلد بلان بمار يا نبي آغو دتم دیدار پراران چیگون آغو دتم پراران چیگون یہ جنت کا چمبک شوچم ینس یہ جنت شوم چم شوبی چین درو دو چل ملال اللهم يا محول الأحوال قبل حالنا وحال المسلمين إلى أحسن الحال اللهم انصرنا والمسلمين بكل مكان واهدينا واجعلنا آمنين يا رب العالمين صلى الله على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين نهايت قابل احترام باوقار بزرگ حضرات نوجوانان ملت اسلامية علماء و مشايخ جملہ حاضرين اللہ رب العزت اس گنچو حمد و سنا اس سب دے کانفرنس اندر شامل اللہ تعالیٰ کرنے سائنی قبول حالات اس موسمی حالات بڑھ خراب کانفرنس ہوند انعقاد کرن اس نے آزم مناسب کی حالانکہ آگ کانفرنس بڑھ بارہ شانگا ساز تیموکر سا پوسپون مگر یہ کیوں بننے و حباب و عزیز و مون کے من منیا وش موسمی حالات چھن از اجازت دیوان یہ میار کانفرنس کا سنگ یہ میار چرچو باقی چیز بہرحال موضوع مناسب کی ہیں تو بہرحال علماء کرام نے بیانات کیے تو سماعت وقت روز زیادہ کیا ایسے لوگ ہیں یہ نسمت ٹائم بتا شین چواتن گارڈن سیلف پیکتی چنیکن میں بھی تو جی خاصوں شانگس توت گئی نہیں کیا مگر بیس علاقے ساس مہیب سے کس گھر کی جارن اعتمام انتظام کرمو تمام تیم مون کی توت پہ ہوگا سن تیت پہ ہوگا یوت باتون اللہ تعالیٰ تھے انہیں سائنی قبولیت میں پہ مینارن دون پہ تھی نظر بن کے انسان کیوں معاشر جی غلام حسن صاحب یہ متو اہمیت کی ہیں ذمہ داری آخری منٹن دہن مذکر بائے میں حوال گزر شاد مگر میں کر قرآن مجید جو آیت تلاوت وَأَمَّا بِنِعْمَتِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ پس پنس خدا اسی نے نعمت ذکر کری ہو اللہ تعالیٰ چو حکم دیون اللہ تعالیٰ یا اس کے نعمت دیو امی نعمت ذکر کری ہو کیا امی نعمتک چرچ کہہ رہے ہو امی نعمتک بیان کہہ رہے ہو یہ نعمت انہوں در بیان اسمز نعمت میں اللہ سبیٹ چھو دون چیزیں اپنو کم آگو شکر بیاگے ذکر اللہ تعالیٰ کا نعمت دیئے اللہ تعالیٰ چھو دون چیزیں اپنو حکم دیوان آگ کہہ رہے ہو آت نعمت میں اللہ سبیٹ شکر پہنیو کیا اور دویم کریو امی نعمت چرچ ہے امی نعمت کریو ذکر نعمت اس بڑی چھو دشوئی چیز کاری مگر آخ چیز چھو تیمسون شکر کرن یہ امی نعمت دیت گوڑ چھو کرن شکر تیمسون یہ امی
نعمت دیت دویم چھ انن یہ نعمت بیان اس مز یہ نعمت چھ کیا شکر یوت نگی شکر سے سے چھ امی نعمت چھ شاباش ونیو ساری ذکر تے کر چونکہ یہ سے میلاد اس مز کرن چھ میلاد چھ نعمت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم سے شکل مز اصلی نعمت باقی کائنات میلے ساری حضور ہنی وسیلہ لولاک لما خلقت الدنیا اے نبی اگر بت بناوا ہت نہ بناوا ہن دنیا کی گویا سارے نعمت بنے ب وسیلے محمد عربی گو اصلی نعمت چ مصطفیٰ باقی چ سوری فرا اصل چ مصطفیٰ یلے عام کا نعمت میلے اللہ تعالیٰ فرماوان آخ کریو ات نعمت اس پر کم سن شکر بے انیو یہ نعمت بیان اس مز امی نعمت ذکر کریو چرچ کریو یلی وین میلیو متاسی محمد رسول اللہ یلی وین اصلی روح کائنات میلیو متاس وین سید الانبیاء میلیو متاس یت نعمت اس کمی آئی ونو یہ کس نعمت چھ یہ کمی آئی چھ یت اللہ تعالیٰ پانے وین لقد من اللہ علی المومنین اذ باس فیہم رسولا ایمی ہو رہے کہ انہیں اس کی ہی مجھے تو جا میں کن سہری متوجہ محبت سان دیو جواب سبحان اللہ وینی وغلی سہری ایمی ہو رہے کہ انہیں اس کی ہی مجھے شکر کم سن اوہی چھے اہل سنت والجماعت ونن حمد پر دو بس یہ چھو میلاد خدا دبن یلب نعمت دم تو کریو گوڑ کم سن شکر میلاد اس مز کیا شمان حمد پر دو یا گو آیت اس عملی تفسیر شعر اس مز آیت اس عملی تفسیر رب دون یلب نعمت دمو اس پر کیا کریو شکر اس کیا ونن حمد پر دو زلزلال اس حمد کم سن پور ایس رب سن گو حمد یل پور وائن چھو رب دون حمد یو حد چل نکی یا سوائی میں نعمت دیتو امیج کریو ذکر دی یہ نعمت انہوں بیان اس مز امی نعمت تو کریو چر چھو وائن ونہ اب کمی آئی ون با کیا ون با کمی طریق ون اس با یہ جی اللہ تعالیٰ پان وینی میاسد ہو میو منت میں جد میو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایشا ممکن بیان اس مز ان ای نعمت ایشا ممکن ایم سن عظمت ہے کی کام بیان کے لئے ایشا ممکن ایم سن ذات ہے کی کام بیان کے لئے اوہی پہو عاشق اس لیے بنند بن بکر ہے یا محمد نات کنی کمو ہر باو کرائی تعریف چانی میں چندیم مرمان لفظی سمانی بکر ہے یا محمد اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا حبیب وقت مج نظر تھیت کر مختصر کیسر کلمات ارمز عرضی محبت سا ونی سہری سبحان اللہ گڑھے گا ونی واللہ تعالیٰ کیا ونو یلب نعمت دیم گوڑ کیا کریو شکر سہری کریو الحمدللہ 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 پڑیو سہری اگلے الحمدللہ شکر کن سن کریو مگر یلی نعمت پہ دوئی دیمو اس چیز کریو شکر کریو میون آت نعمت کس میالنس پر مگر سوچ کریو ایمی نعمت یہ نعمت انجون بیان اسمو یہ نعمت چھ کیا ایمی تعظمت چھ کیا ایمی شان چھ کیا یلی میں رب العالمین باقی نعمت جت تمن پیڑ کریو شکر دیت بے کریو نعمتن یلی رب العالمین وی سید الانبیاء دیت مدائش یلی رب العالمین روح کائنات دیت مدائش یلی کائناتن عین حیات دارین دیت مدائش یلی رب العالمین سزا دیت مدائش یت عاشقو کرتاری دو وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا اللہ حضرت فرماؤں وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا وہ جو نہ ہو تو کچھ نہ ہو زو اندے سید جان اندے سید عزت اندے سید سبحان اللہ قرآن اندے سید ایمان اندے سید عبادت اندے سید
بڑی ونیو ساری تقوا جیسی نماز جیسی دین او جا بولو سبحان اللہ اللہ میاں عزیز او ین جیسی وے سوری میلو یکتا عظیم نعمت ہے یکتا شان واج نعمت ہے عزیزان محترم میاں بزرگو یلی وے ین نعمت میلے اکبر کو دا شکران پے وے مومنن کرن امی نعمت اچ کتا ذکر پے وے مومنن کرن عزیزو میاں بزرگو بے ونیو ساری اگلن حمود پرد زل جلا لس از چلا لس وای گوس نعمت ملے اس وای گوس نعمت ملے اعلی حضرت من وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا وہ جو نہ ہو تو کچھ نہ ہو جان ہے وہ جہان کی ضرورون زو کھوت گژھ واسو نبی تو سبحان اللہ زو کھوت زو اس برابر نہیں کہ زو کھوٹ ہوا مگر وہ رو سوال زو سیدی چھ سوری ہاں خبر صحیح چھ یل زو اور عام کا چھنا کہ زو اور کیا زو سیدی چھ سوری مال کے اولاد کی کرسی تے نوکری تے روپی تے دولت پرت کیا چھ چکم سیدا اوی چھ زو راج کرن زیاد ادا زو بچو جان بچی لاکھوں پائے اچھا اس پتہ یہ زو سیدی چھ سوری یل کہ زو اس بنی دیوانی پیون بیچار پہ سرت پڑنے چھ دیوانی من بابا باغس کیا کر مجھے پرا کر کیا کر شوڑ پیو میں مگلو زو بھی کیا کر خبر صحیح چھ کیا سوری کم سی چھ مگر میں آئی نیو عزیز ہو انیو یو زو کو دا وین ٹوٹ ہے ساری کو زیاد چھا ٹوٹ ساری کو زیاد چھ انسان اس کیا ٹوٹ مگر نبی دپن بگچو گچن زو کو ٹوٹ سبحان اللہ سوال بور گو میں پاد ساری کو انسان اس کیا ٹوٹ مگر نبی دپن بگچ گچن زو کو ٹوٹ میں دو میں آئی پروردگار یہاں نا میں سمجھ زو گس یہ موجوب آسن ساری کو ٹوٹ سوری چھو زو سیدی بے شک بے شک بے شک سورج زو سے زو گچ امی موجب چھ انسان اس ٹوٹ کیا جو سوری چھ کم سے جن یہاں نہ سارنی سمجھ میں آنے عزیزن بزرگن لگن بڑن اہاں زو سے کی چھ سوری کے یہ لیے اور تیلی سوری اور اوے موجب چھ میں زو ٹوٹ یہ میں سے جم سر سے شو اوے موجب چھ میں زو ٹوٹ یہ میں سے کی چھ سوری کے تو میں تر فکر میں آنے جوانن کے تر فکر زو چھ اوے موجب ٹوٹ امی سے چھ سوری کے مگر میانی عزیز نبی کیا جس میں زو کو ٹوڑا سن یہ بھی ایک مسئلہ ہے تو پتا چلا سوری چھو زو سجن مگر زو چھو نبی سن سجن سبحان اللہ خبر کا تھا یا سب سوری چھو زو سجن تھوڑا تھے اترتی ہے سوری چھو زو سجن اوے چھو ساری کو ٹوٹ ہے کیا مگر یہ زو یہ ان سے جائے سبحان اللہ جناز کام انسان اتما چھو وضاحت کی ضرورت ہے اس عام بھام کا پتہ ساری کو یاد چھ زو ٹوٹ ایم موجب کیا ہے سار سوری چھو کم سے اوے چھ اس نیچرلی اوڑ یوڑ کے یہ اس قدرتی طور زو تو کیا یہ چھ پتہ زو سے کی چھ سر سے چھو ہم سے چن زو شو کے یہ یم زو سے چھ با کے شو بے شک اوے مو جو چھ ساری کو زو ٹوڑ آسن مگر میں انو عزیز ہو یم سے تم زو جن میں ان کا کہ شاہ بغداد ونن و عین حیات دار ہے سبحان اللہ غوث پاک پھر یہ کسی کی سمجھ میں آئے نہ آئے مجھے اس سے لینا دینا نہیں میرا پیر عبد القادر بول رہا ہے سبحان اللہ شاہ جیلان بول رہا ہے اور کسی کی کیا مانیں گے جب عبد القادر کی بات ہے تو اور کس کی اہمیت ہے اللہ اللہ عبد القادر جیلانی فرما روی جسد الکونین و عین حیات دارن دبن یہ نبی چھدون جہانن ہند روح روح یو ہوت نکے و عین و عین اگر عبد القادر سلیمانی نے وہ حیات دار ہیں یا سن جو دون جہان حیاتی نہ نہ دون وہ عین حیات دار ہیں حیاتی ہم زو سبحان اللہ تھوڑا سمجھو تھوڑا سمجھو حیاتی ہم زو
یعنی حیاتی چھ حیاتی محمد رسول اللہ زندگی ہن زندگی چھ محمد رسول اللہ اوی ونن و حیات دارین بلکہ فرمون و عین حیات دارین دون جہانن یس حیاتی چھ زندگی تمی زندگی ہن زندگی چھ محمد رسول سبحان اللہ ات کر ترجمہ ری بھاجے بریلی میں سبحان اللہ ما سبحان اللہ اڑن چن من درن فکر بریلی کیا گئے اڑ چونی کھوتن بریلی نا اس ہا میں کھوتن بلائے زری تصر جا رہا نہیں بریلیت گو سے پاک کے عقیدے کا نام سبحان اللہ بے شک اللہ کے دیے ہوئے نظریات کا نام بریلیت ہے اعلی حضرت کر ترجمہ تو ترجمہ من وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا وہ جو نہ ہو تو کچھ نہ ہو ایس بزمت مشہور معراج واقعہ چھ میں ونن لیکن تو ایس مشہور بزمت عام علماء نے ہر وقت اس تو بوزن کتابن من چھ لیکن الی سو حضور علیہ الصلوۃ والسلام درائے یہ مسے کے یوڑ اوڑائے واپس معراج بیٹ دروازہ سے ہنکل یا سر سے زان نہ چل یلی اور درائی درواز مترو کاتیس ہنکل کنڈیس یلی اور آئے واپس یس مگر اقلی انسانی گئے حیران یوت کال لوگ میراجس کا تحقیق چھوان کرنی میں ستو وہ وری یوت کال حضور و میراج کو ریس کالس گزرے کس وری ستو وہ ان وری ان کس پر روزی ہنکل ناچن اشاہ ممکن ستو وہ ان وری ان کس روزی ناچن مگر یل حضور اور آئے یہ سائم ساتھ ناچن دراصل اس نی ستو وہ ان وری ان ناچن کے اصل چیلی مکان مز نبر دراو زور کائنات چھ مکین کائنات چھ مکان آت مکان اس چھ زو محمد یلی نبر دراو کائنات مزی گو لا مکان اس سبحان اللہ مکان تو لا مکان لا مکان گو یتن جائی چھ یتن مکان چھ مکان گو یزن یہ کائنات چھ حضور درائی مکان مز گو تو چھنا سہری بوزن نبی گو لا مکان اس لا مکان کیا گو نو پلیس کون جائی اچھو نہ دچھو نہ کھوڑ نہ پات نہ برون نہ ہیور نہ اچھو جائی چھو رب سن مکان لا مکان چھا دوائی ونن اچھو این مکان کائنات اس چھ مکان ونن مگر مکان منظران نبی تو گو گو مکان منظران نبی درا تو مکان از راو زوری سبحان اللہ کائنات گئی ٹھپ کائنات رکے یہ جس کالس آفتاب یہ تھی اوست تے تھی رکیو زہون یہ تھی اوست تے تھی رکیو ہوا یہ تھی اوست تے تھی رکیو نظام قدرت یہ تھی اوست کیا جی زو یہ نبر راو دبن یہاں کلوز نتن یہ حضور مکان من نبر راو یہ اس یوتا مدوات مت یہ گئے ایت تھی رکیو یہ زوی درا پرت کن چیز یہ ایت تھی رکیو ہوا رکیو پرت کن چیز کو باندھ یہ گئے ایت تھی رکیو یہ لیے حضور لا مکان پر واپس آئے مکان اس یہ گئی حال ہے سبحان اللہ یہ گئی کائنات سا بے زو واپس سبحان اللہ ہوے موجود بن اعلی حضرت وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا وہ جو نہ ہو تو کچھ نہ ہو جان ہے وہ جہان کی جان ہے وہ جہان کی جان ہے تو جہان ہے سبحان اللہ اول بے شک اوے بنو نبی اول کائنات بنے مگر گڑ بنو نبی گڑ بنو محمد رسول اللہ گڑ بنو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کائنات بنے ام بد گڑ بنو نبی کیا جی کائنات زو چھ محمد تو جو میں کن ساری اشاری لگا یلس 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 کا چیز اش وون کولا اش بنا ان کا چیز اشنا گڑ بیول وون بیالی پیڑی شا بنن بے شک ساری بنو ساری ہاں بیالی پیڑی شا بنن یتھی چاہیے بیل پھل ترو اما بیل پھلس بنو کول کولس کھج میو بے شک بیل پھل ترو کول کھوت کولس کھج میو مگر میوے کھج ایمن میون کا جاو یہ بیل پھل وے بیے سبحان اللہ یہ زمین اس من ترایا کل کل کپیر کھوت سبحان اللہ کل کل کپیر کھوت یہ بیے اما مون میں آو میں سمج یل میں زمین اس من بیل پھل ترو ام بد کھوت دت کول کولس کھج میو یل میو تے ٹوٹ
سبحان اللہ اقبالن دیو دیکھنی اشارت اپن نگاہ عشق و مستی میں نگاہ عشق و مستی میں وہی اول وہی سبحان اللہ بولو نگاہ عشق و مستی میں خوشک ایمان روز سے کیا تمہیں کیا کہتے ہیں اون بنو آما بنو دماغو خراب عداوت سے عقل گئے خراب اس کی سمجھ میں یہ باتیں نہیں آئیں گی اوے تو اقبال شرف نگاہ عشق مستی سو نگاہوں میں نگاہ ات گھس عشق نظر آسن ات گھس محبت تحقیق آسن ات گھس عشق نظر آس اگر یہ محبت عشق تہذیب بغیر سمجھ نہیں آئے گی بیکار ہو جائے گا اونچا بولو سبحان نگاہ علمدارن ونا ویل حال اچ قدر ڈنگل زانے ڈنگل زانے اش کیو زانے سد بیڑ وقت شمع اچ قدر پوپر زانے مچ کیو زانی پوپر نگاہ مچ کیا پتا اوپر کیا ہے چھتا زن امیس بد عقیدت کیا پتا امیس اعتقادت کیا شمیہ ہائے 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 خراب ہو گیا تو ملے گا کیا یہاں سے آلہ حضرت کیا شمیہ اقبال کیا مانے نگاہ ہے عشق و مستی میں وہی اول وہی آخر تو جو پروردگار ہم کیا نظام بنو حج بنو اول نبی سبحان اللہ مگر یہ جو آخر نبی نبی اول نبی اول نبی اول ما خلق اللہ نوری حضور و دب گھڑ بنو خدا میون نور یہ تو یہ ادنی کہ متا وجبت لکن نبوا اے نبی تو اے کرائے نبوا دن ترمیزی حدیث مارک اے نبی تو اے کرائے نبوا دن حضور و دب نیل بچا جیور گوز بدائی دن دبن کون تو نبی آؤں بوزوس تے دو نبی سبحان اللہ ترمذی غریب کو تو نبی او وا آدم بین الماء والتین بوزوس دے نبی علی آدم علیہ السلام مچ دا آبس درمیان ہو تے نبی بگرکس الگ بنے عزیزن دنیا گڈن بشر کو ساوی دنیا آدم مگر نبی دبن میں اس بشر سے پہلے نبی تھا سبحان اللہ میں اس بشر پہلا دنیا کا آدم علیہ السلام لیکن آدم علیہ السلام حضور دبن بوسوس حضرت آدم سے اڑ رہنی بروٹ نبی بنیو سبحان اللہ گو بشر پہلا آدم ہے لیکن اس بشر سے پہلے میرا نبی بن گیا تھا صرف نور یود نے کہ کون تو نبی آدم بن کیا ہو سوس بنیو نبی تو پتا چلا نبی اول نورانی تت نبوتن تی نبی اول لیکن اب یہاں آگے دیکھو آخر تی نبی ہو جونن شباش اول ہو جونن اقبالن کیا وہ نگاہ عشق و مستی میں وہی اول وہی آخر وہی قرآن وہی فرقان وہی یاسین وہی طہٰ لہذا میں نے عزیز و میں نے بزرگو اب رب کیا فرماتا ہے میں تھو میو احسان کر میو نعمت جس میں واریا مگر یہ نعمت اس ون میں تھو میو من شدم میں مولا نبی ان دن نبی جت باکین نبی جت دش یہ میں برو قوم ائی تمن ملے نہ نبی مگر ایسے ہوت گئے دبر رو بیتھو میں ملنے اس تی انسان ایسے بروں یم آئی تم تی انسان ایسے کن کیا ہو نبی یم ایسے بروں اٹھائی تی من تی آئی اور تی من تی اس دعوت دین ایسے کش دعوت دین تی من تی اس دعوت توحید ایسے کش دعوت یہ برابر مگر رب العالمین دبن تو ایتھو میں منت تھوڑا بیادا تھوڑا بیادا میں دو میانی خدای بیاد بھی بن نسمت کے سمجھ گلتی کہ رب کریں میں پھر میں دو میانی خدای اس کیا ملنا کہ من تی نبی ملو اس کی ملو یہ شو چون اک دستور اک نظام اک بنو پرت قوم اس شخص نبی ہدایت خاطر سوز پن دستور مطابق سوز اس کن کے اکھا ہدایت چھو قوم اس کرو اللہ تعالی تھے ہر زمانہ اس میں نبی چالو تاکہ قومن ملے
دوم میانی خدای تمن تہ میلیم بی یا رسول اس تہ میلیو نبی دوپن ضرور تمن تہ میلیو تہ تہ میلیو نبی مگر مے دوپ خدایا سے ہو کیا ونن مے تھو میو منت تمن کیا ونن نہ مے تھو میو منت مے کر میو احسان اسے ہو دی جو امت اس کیا ضرورت مے کر میو احسان دوپن تمہیں ان کو تو ان کو بھی نبی ملا تم کو بھی نبی ملا مگر لوگو یاد رکھو ان کو صرف نبی ملے تم کو نبی بھی ملا نبیوں کا نبی بھی ملا تو جن لگن شکتیت میں اللہ ہم تمہیں وہ نرابن میں تھو میں اپنے دمن تمن میلے صرف نبی مگر تو میلو وسو یس تمن نبی انت نبی تمن میلے رسول مگر تو میلو رسولن ہن بڑی ونی ساری تو تمن میلے سردار مگر تو میلو سردارن ہن محمد مختار صلی اللہ علیہ وسلم تمن میلے نبی ضرور مگر تو میلو وس نبی یمس نبی سند ینچ خبر تمو نبی او دس بنن بنن زمان رسول رسول مگر رب دپن ہو رسول آدم علیہ السلام سن عیساس تم تم رخصت گمت مگر رب دپن تہ کن مے دوپ نبی کن کتہ آو یہ آو عرب کن لکن سبحان نبی دنیا آو یہ آو عرب کن لکن آو عیساس کن یہ ماؤ موسا کلیم اللہ کن یہ ماؤ نبی کن مگر ربن دو بال مہربان سم جا کم تم پہ یہ تہ کن رسول مے دوپ اے مولا یم دو یہ نبی دنیا آو ام دو اس کان نبی بظاہر دنیا من کی دن مے چنا ون مت اوے جا کم یہ تہ سارنی کن مے دوپ کر یہ نوسنی زمان مے گو ظاہر کی عیسیٰ نے زمان مجھے کو بظاہر کے موسیٰ نے زمان مجھے آو نے کے خلیل اللہ سکن کے آو نے بظاہر کے کہ من اوسا من ون اللہ تو من نبی یلی رسول تو کنی تو انجو مگر میں آنے عزیزو میں آنے بزرگو کن نبی جن زمان من گو بظاہر نبی ظاہر میں دو مولا یہ کر گو پور چونی فرمان یہ سمجا کم دو ان کیا تم نے معراج کا واقعہ نہیں پڑھا سارے نبیوں کو اقصا میں جمع فرما کے حضور کو ان کی طرف بھیجا ہے سمجا بدی رسول دائی کن اوہ یا سہری انبیاء کو بات نہ ان کو شباش شباش کوت بازی یک ساواد کو برابر سم جا اکم یہ لبو توی دنیا من تراو نبوت حکمت وغیرہ ایم پاتی میں نبی توی کن میں مولا اس کیا کرن لتو من نبی تو انجو ام سی ایمان سب لگ امامن ہن امام آو اللہ اکبر آدم تو پڑھنا نماز بننا آج نہیں خلیلات خلیلات چکنا نبیان ہن باب سپرنا یقنا نماز دبنا نا بچو نبیان ہن باب مگر آج چو بابن ہن سردار محمد رسول اللہ شب معراج چی پت اقتدا کر نبی حد آدم یا مہم اللہ صلی اللہ علیہ وسلم
صلی اللہ وسلم علیکا یا تو لوگو وہیں کس میلیو وشمنیو سری محمد رسول اللہ آج چی استقبال میلاد محفل بڑی ونیو سری اس کس میلیو محمد ونیو وین دیو میں جواب میں دے پیامس میانی نبی کیا شان کیا عظمت کیا گیت گیون انبیائی کرام سار درسا سوری بروٹ حضرت خلیل اللہ کابت امیر مغلاون کرد عجید ابن اسماعیل والبکرائی دعا سکرم آمین امیانی باب دعا کیا چوئی مگن سار درسا سوری بروٹ نبی کریم سنی ولادت برو حضرت آئی برائیم دم ربنا و باس بیم رسولہ اے کریمہ وین اندن یا آخری نبی میانی زوریت مگن خلیل اللہ مگن دعا حضور ان برون کودا کا ان چو حضور دنیا از بظاہری من مگر سار تیرا ساز وری برون خلیل اللہ دمر ربا کعب بنو میں وائن سلطان یہ آخری نبی یسی من وول چیز سلطان میانی بھی اولا دو مز یہ کس میانی زوریت مز پانا پا کیوں بیان ہے برون اللہ اکبر سبحان اللہ موسیٰ کلیم اللہ زساس وری برون کودا موسیٰ کلیم اللہ نبی کریم از برون کودا کال مداری جن نبوز مجھے لیکن شیخ عبدالق محضی دیلوی دمان ایک دکر موسیٰ کے لیے منہ عرض دبن خدایا میں آئین امت خود چھا اوڑے بے کنش نبی اس امت افضل میں اس امت اس میلیو عبرک سائی میں اس امت اس میلیو من سلوہ پردگار ان پر موسیٰ علیہ السلام تشینا میں اس آخری نبی سن امت اس فضیلت پات ہوئی تشینا تمیش پات ہوئی کودا کالو ہے دبنی از میانی ربا فضیلت کیا نبی سنی از امت اس دبنی از یمی از سارنی نبیان امتن الگ فضیلت دیت سساری فضیلت کرمی نبی سنی از امت اس مز جمع شیخ اللہ علیہ محمد علیہ وسلم دبن امپت پڑی موسیٰ کے لیے ملہن تورات اس مز ستت اوصاف یمی امت اکی ستت صفات حمیدہ بہترین صفات ایسی ہمیں امت کی احمد لیکن میں کات مزد تورات ہوں یہ میں پڑھ گت کم کوتا کال حضور از برون اچھو بدا پت کیا ہوں یہ لیم ستت صفات پڑھ دیں تو من خدا آیا اگر بیٹی ایسی امت از مزدی امت آسو تو یہ سمجھو اس کو شان دیتا اللہ تعالیٰ موسیٰ کلیم اللہ دبن ربا اگر بیٹی ایسی امت از مزدی و تھا کیوں ہے کاک پیتر روزی ہے کوتا روت روزی اگر بیٹی ایسی امت از مزدی امہ یہ لی امت جی فضیلت تو نبی کا کیا مقام ہوگا ہنا بکیو بیان برون سورہ سبی المزرائیو سن لیا یاد دیانی کے لیے کر رہا ہوں حضرت عیسیٰ علیہ السلام دبن بسیو رسول دوئی کنت و مبشرم بی رسولی یادی من بادس مہو احمد ساڑ پانچت وری برون حضور از برون فرماون اے لوگو بچوز دوئی بشارت دیونت میں اس پیغمبر سن بھی اس میں پتوائے کے سبحان اللہ یہ بشارت کے امساد چھو دیوان عیسیٰ علیہ السلام چھو تبلیغ فرماون واز فرماون منزز گئی بڑھ موجا کھڑا دبن عیسیٰ چھتی مبارک چاہنی ماجد مبارک سبحان اللہ چھتی مبارک چاہنی ماجد مبارک سچک برکت وہ چاہنی موجد چھو برکت واجن حضرت مریم عیسیٰ پیغمبر وہ دبن موجی پول شک ون بچھوز برکت وہ میں مگر تمیز ماجد کیا شک ون یہ میز احمد مجد بازی اللہ اللہ اکبر اے موجی تمیس کیا جگمانن یمیس احمد مجد بازے یاتی ممباد اسم محمد سوئی میں پر تمیس کیا شنام بولو بولو ماں پسے بولو تمیس کیا ناو پاکیو وہ ایک اور جلدی برو پائیں یہ لیمو یہ دعا مگ حضرت موسیٰ عیسیٰ علیہ السلام ربنا انزل علینا مائدتا من السمائی تکن لنا عیدہ ہاں عیسیٰ علیہ السلام برما ربا وائن کرتے کھنچن پڑھے ناظر لوگ دبن یہ عید کہ جائے وہ ترہیم عید دبن یہ ترہیم عید کہ جائے ایڈن چو عید اصر با جو عید اصر چھو زی یہ ترہیم کہ جائے میں دب اس میلاد عید تھا الگ زی عید چھن بخاری سے چھو جمعہ سے عمد من نہیں عید بلکل ماشاءاللہ بخاری ماں چھو حدیث نبی پاکو فرمو جمعہ چھو چھو عید مانیو سہری جمعہ تو چھو عید کیا ہے سب داشت نبی عید کیا جات چھو فرموک احمدو حسا چھو حضرت آدم گمت پہد احمدو حسا چھو حضرت آدم گمت یمدو آدم بنیو سبنی عید المومنین سبحان اللہ احمدو نبی زاو ادگے دلیل چھاڑی ترہی مید کہ جائے میں چند پکر در یکل دین آچھو حضور پانوانا زوئی چھن
ترم کر حضورو پانے بیان کو عید جمعہ تو میانے عزیزو جب جمعہ عید اس لیے کہ آدم بنا تو مجھے بتاؤ جس دن نبیوں کا نبی پیدا ہوا ہے وہ دن عید نہیں ہے بھئی مسئل کہ چنی سادہ بن خدای آسمان بیڑ کر مائدہ نجل جن جن نعمتن ہن دفتر خان نجل تکون لنا عید اللی اولینا و آخرینا یہ بینی ہے سائن خاطر قرآن مزاد واضح قرآن از مزاد یہ بینی ہے سائن خاطر عید عیسیٰ علیہ السلام عید کیا اجمان دبن کھن کھن یلی اوڑائی تیار گشت نجل گشت یہ چھ عید سائن خاطر میں دو مولا عیسیٰ سن نعمت ان کھن جن جتیم چھا آلا کن سون نبی چھو آلا آلہ کیا میں نے لو آلہ نعمت وہ کھانے پینے کی چیز ہے یہ تو نبیوں کا نبی ملا ہے یہ من دو عیسیٰ کھن چن ملو سدو بنیو عیسیٰ یہ من دو اس نبی ملو چلو بڑی منو شہری البت یہ تو صحیح فرق آ گیا آگئی عید شرعی پہ آگئی عید عرفی عید شرعی گئی عید البقر تو عید الفطر ایمن میں شریعت کے احکامات نافذ اوڑے مگر عید عرفی اس مز شریعت کے احکامات نافذ آسن اچھ ونا عرف اس مز عید مشہور شہرت اس مز عید میں سا چھے خوشی آج نیچو بنیو ملازم آج چھے میں عید آج ساز میں نئیس مقام میں آج چھے میں عید آج گو میں بیمار ٹھیک آج چھے میں آج گو میں پھلائنی مسئلہ حال آج چھے میں میں نے کہتا عید چھے میں ہم دو نچ لکڑی دی آسن آز داو تاٹی ویر دائی ویر میں بچہ نے چوز آو امیس آز چھے امیس اللہ بڑی ویر سہری آز گو میں کوری مقدر بیداری گئی بڑی گئی آباد آز چھے میں حتا دوئی دو چاہی مید مناون کرکین مگر یو توی نبی سجو زیل امید جن اس پر منن عید بیدہ شرک میں تو چھوڑو ان لوگوں کو ان کی بات مت کرو مجھے اپنی بات کرنے دو ہم نبی کے ہیں نبی کی بولیں گے بولو بولو سبحان اللہ وینی وین حضرت خلیلن کیا ون سارت رساز ورید ون خدایا سوزن عیسیٰ علیہ السلام ان کیا ون آنے والا اب آ رہا ہے انبیاء روج ونن یہ آئے گا آئے گا آئے گا آئے گا یہ لیسا پیغمبر آؤ ایم دو اپنے وائن پراڑ نہیں چھو نظرت یہ آتی بس میرے بعد ہی آئے گا لیکن چوہ سہری اشارے یہ قرآن میرے حضور کا میاد بیان کر رہا ہے انبیاء ون آنے والا ہے آنے والا ہے آنے والا ہے مگر یہ لیسا دو بس اب انتظار کی گھڑیاں اب میرے بعد اس کے سوا کوئی نہیں آئے گا یا دی ممبادی تو یہ چھو انتظار کو تا چھو اس مطلب بڑی بینیو بڑی بینیو سو بڑی بینیو تو یہ چھو انتظار کیا چھو اس مطلب تو یہ چھو اعتمام کیا چھو اس مطلب اللہ اکبر اللہ اکبر تو یہ چھو انتظار کیا چھو اس مطلب خلیل اللہ چکا بزنو کے منر خدایا سوزن خلیل اللہ نمون خدایا عیسیٰ علیہ السلام اندو میں پتہ ہم دو ربا سوزن وائن عیسیٰ پیغمبر انہوں نے سوزن ان کیا بنوائن بس وہ آئے گا مہرے آؤ اسماش مہنے بنو نشیس بنو سوزن نشیس بنو مہنے آئے گا بے شک سبحان بس نچوئے ونن سوزن نچوئے ایس ونن آئے گا تو کریو خیال کمو بے شک لے سوساس پیغمبر یہ مس نبی سن یہ نج بشارت رو دیوان دن دیوان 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 آئے گا آئے گا آئے گا تو چھو استقبال کیا چھو سبحان اللہ آج چھو مبارک لال نکل لولوالی وچ استقبالی میلاد ناو تو مداز اللہ اکبر تو وشو اعتمام کیا چھو اسمت ہم چھو اسمی منن یہ خلیل اللہ دب ربا وائن سوز دم جلدی وائن سوز دم جلدی عیسیٰ سن دورا دمن بس مگلیو وائن انتظار اب میرے بعد آئے گا یہ لیوان نبی آوائی ماچو اس ونن آئے گا وائی ماچو اس ونن وہ آنے والا ہے اس کیا چھو ونن نور والا ہے نور لے کر ہے سارے آل میں یہ دیکھو کیسا نور چھائے ہے الصلاة والسلام لا الصلاة اشاوے من سرکار کی آمد مرحبا
پیغمبر دوب یہ عیسان دوب بس میں پتہ یل وے اس کو ناو تو کریو پانے خیال یم زیوت زیوت انتظار آشے یمن یہ میلو مداش یمن کتا مسرد گشوئی آسن یمن کتا خوشی گشوئی آسن مگر کیتن بد نصیبن جو خیال مون ونگی میلاد گیا ٹھیک ہے مگر ربی لول بہمی دو کت منیو خوشی ہمیں دو چھے نبی دنیا من درومت میں دو بود سیاسی بدل کان نبیا یوسیا آوی مرزا کدین چھن پٹ تو دراوی لیٹرین ملتا ملزو ہمارا نبی آیا گیا نہیں زندہ ہے بے شک زندہ ہے ہم جب نبی کو مردہ مانتے ہی نہیں ہم غم کیوں کریں گے بولو سبحان اللہ غم کر سوئی من چول غم کر سوئی من چھوئی غم کر سوئی من جدا گو ہمارا نبی ہم سے جدا اونچا نہیں بول رہے ہو ہمارا نبی ہم سے ہمیں کوئی پریشانی ہوتی ہم نبی کا نام لیتے ہیں ہماری پریشانی ختم ہو جاتی ہے صرف ہم نہیں ہمیں بریلوی کا نام نہ دینا بخاری لکھن بول حضرت امام بخاری لکھن الادب المفرد امام قاضی ایاز لکھن شفا شریف المن صحابہ کرام دی الکا مصیبت یہ ونوس ہمز کرک دیون یا رسول اللہ یا رسول اللہ عبداللہ ابن عمر سن خور گو نہ بیکار مشہور حدیث روایت خور گو بیکار گو بیت سن نبری نیار بارا دو گئے اندر کئی بیکار اوڑا سی آر دمان سی کیا جو دھوت بتا عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ بدون پکت حال اس بات دھوت خور چی دھوت بیکار گو مد یہ گو ادراو سو یہ گو سن یہ گو بیکار پشنو دھو دیا کرنے فرمونی اس وزیف رات اس گھرا بننا ترہ تمیز دکھ رکھا یہ اس تو اوٹ چیز ہری کو زیادہ ترہ سکرون یاد یہ ساری کھو تو اوٹ چیز زیادہ عبداللہ ابن عمر دیز گرہ گیا محمد یا رسول اللہ روز بظاہر دنیا میں تشریف نمود عبداللہ ابن عمر اس کھور گسن بیمار بیکار یہ کہ مسلائے نات فتوہ لگا من والو کونن مز بیہ من والو گفن مز بیہ من والو لگے وہ فتوہ یا رسول اللہ پڑھن والن آلہ حضرت گویا پیر کھڑا دبن گیز میں جل جائے بیتینوں کے دل گیز میں جل جائے بیتینوں کے دل یا رسول اللہ کی کثرت کیجئے اونچا اونچا نہیں بول رہے ہو سبحان اللہ خیز میں جل جائے بے دینوں کے دل یہ یا رسول اللہ بریلویوں کا نعرہ نہیں یہ صحابہ سے چلا آ رہا ہے تاریخیں پڑھو کتابیں پڑھو تمہیں پتا چلے جب جب امت پریشانی میں آ گئی تب تب امت نے نبی کو پکارا تب تب یا رسول اللہ کے نعرے لگ گئے ان کی پریشانیاں دور ہو گئی ہیں مصنف ابن شیبہ کا خریز باقی جلدی من مصنف ابن شیبہ شامس لکھن امام بخاری از گروہ بے شک ابن شیبہ اس امام بخاری سے استاد ان کے استاد میں کن چوہ سہیری یہ بخاری شیل وجمت تنجر استاد ان کے استاد امام ابو بکر ابن شیبہ ایک اندر حدیث باقی نہیں علامہ ابن حجر اسقلانی شد حدیث فرماون اسنادہ صحیح ایمی حدیث سند صحیح بلال بن حارث رضی اللہ عنہ گو فرماون امیر المومنین فاروق اعظم سن دوروس بادشاہ میروس امیر المومنین فاروق اعظم خشک سالی گئے کات سالی گئے فرماون یہ لانڈیو بلال بن حارث حضون جز روزے اس بیٹھ دبن یا نبی ان امتہ امتک حلکت چون امت حس گئی حلا میں کن چھوہ سہری کنجز زمان میں فاروق اعظم زمان میں چون امت گئی فتوہ لگا منوائل بوجن چون امت گئی اس تسقل امت ایک نبی پنس امت خاطر مغروت میں دم نبی نے تشریف دیو دنیا میں ہم اس کیا امت اسی لکھائی دبن تو آئی کیا کری سکو آو دین ونیو دین ریڈیو مگر نبی سنی یار کنجز روز اس بڑھ گا تھا اس تسکل امت ایک نبی امت اس منگ رود رودی ہو نکے ہر ماہون ایم پد وہ تدراو یہ لدراو حضور اس خواب اس من دمیس ہو بلال بن وارس سکیا اس پریشان نیر نبی پاک چھو منن فاروقی علمس من مین سلام سلام پد دیو نبی اندو پریشان لگی نگا سن جلدی بارش نازل ہو جائے گی یعنی وہی امت تسیل پریشانی اس پیوانی امکہ میں سجا لگے یہ ہے معمول
قطرن کے ہمیں حضور ملا تو ملا ملا تو ملا بولو سبحان اللہ ملا تو ملا آج بھی نبی کل بھی نبی پرسوں بھی نبی قیامت تک ہمارا نبی سبحان اللہ سبحان اللہ ماما لہذا غم کس چیز کا غم کرو کرنا ہے ضرور کرنا ہے غم کرنا ہے مگر اپنی بدنصیبی پہ رونا ہے اپنی بدنصیبی پہ رونا ہے نمن کا دھال پڑھوا دے محدود علی امام جلال جی سیوتی ہوا شکا جی تمس کیوں غم کرن دبن کیا دلیل محدود امام جلال جی سیوت عظمت لی لکن امام شارانی رحمت اللہ علیہ میزان الکبرہ سندر دپن امام جلال جی سیوتی دو ست لٹی وچ میں نبی بے دیری ہند سال مسما نوشت کاہیری مدوس امام جلال جی سیوتی رحمت اللہ علیہ کچ لڑی وچھو شباش شباش خواب آکن بیدیری بیدیری منگوش میں نبی دو ست دی مردب میں وینی وین کچھ نبی مرد ماز اللہ من وین مرد تیم کرن گام مگر زند دلن چھ نبی تو زندہ ہے واللہ تو زندہ ہے واللہ میری چشم عالم سے چھپ جانے والے ماشاءاللہ اذان ہن ٹائم چھو اچھا کو زمینر اذان تھوڑا لیٹ کرے پرابلم چھن کے شریح حکم لگنات کے کیا ایزی یا چھو ناو شان اولیاء کے بکر ایت تناظر اسمان بس آخری قدر رضی کنچو سہری اشاری ایت تناظر اسمان کر بابا داود خاکی رحمت اللہ دلال ہے فرماون ورد المریدین سندر دبن یلمی نسپیر اسم ابو العالمس کام مسل در پیش ونوس یہ مزن کتاب کھولن یہ مزن تفسیر کھولن حدیث کھولن اے امام جلال اے امام بابا داود خاکی پیر کیا اس کرن تمن پیر اس کوئی مارانس بیٹ مسجد مزن دبن دار درواز کریو بند یہ تانی میں مسل حل گز تو تانی ایز یونی یوڑ کے اچھنا تم سے نہیں مرید ترہ بڑی بنیو سہیدی اچھا تمز نہیں مرید اچھا تمز نہیں تھا کیا فرمان بابا داود خواہ کی اکی لڑنی کے مصطفیٰ را ہم علصاب دیدہ بارہا بارہا سلام اللہ اکی لڑنی کے بارہا مصطفیٰ را ہم علصاب دیدہ بارہا سبب در مذہب سنی روسے در شدہ سبحان اللہ اس کیا کرو گا ہمیں تو خوشی ہے گام چکرن یہ پر سانگی اچھ مرد گام اس پہ رونا ہے اس پہ رونا ہے لہذا بابا داود خواہ کی لیکن یلی میں اس پیر اس کا مسئلہ پہ ہی ہے دربیش یہ بہتی کتاب کھولن رجوع نبی اس کن دیدہ بارہا اکیل لڑنی کے وار یہاں لڑے وار یہاں لڑے معل اصحاب کنیزن زور یار ہے شباش شباش زور یار کوئی ماران سن نبی تشریف دبن چھو بیٹے تھی کیا اس غمگین یت مذہب اس بیٹ سے چھوک مذہب حق اہل سنت اس یہی مذہب حق مذہب ہے سبحان اللہ یہی مذہب حق مذہب اللہ اکبر یا رسول اللہ یہی ہم تمہارے ساتھ ہیں زان ہم تمہارے زان سبب در مذہب سنیا راسک در شدہ دبن میں اخ مسئلہ پیو شی چھا پیز کن سنی چھ پیز بے شک امس پیو اخ مسئلہ تی شی چھا پیز کن کیا بابا امس اس کھا بشارت میلے مت اس سو پیر یوڑے حضور اس سو پیر یوڑے اگیا ایران پر کوتان شی یلے کونی چرچ کو سری نگر نو بابا دا ابو العالم دا زہریا میں من میں نبیان پیر سو امام سوئی مجھے سوئی گھرے بھی جگو داوان داوان مگر آج وچھن بڑ بیر بیوٹ درواز اس بیٹ امیس کو رہیم شخص ان آلو ایرانی کے ہوڑے امیس والی میں نیچ بیر نیرن نیرن دمیس ٹھیکے جعفری آئی سی پڑھا ہم جس جاکت سرن دبن من میں زون نبی بھائی ہن بھی چو جا کیا کر با مگر گونا پریشا دبن حضور ہوں سو سے پیر ایشا سوئی پیر اگر یہ سوئی چیز مگر یہ میں دبن فکر پڑ بادا یہ گو ایت پریشانی میں دبن بس خاموش جلالا پیر جلت مسئلہ بچھا ہو درواز داری گئے باند شور گو کنی سوری و یارو منزاو گوڑ حضرت ابو بکر دیکھ بابا داود خاکی لگن دبن جو یت پیر سے چگی چھوی ٹھیک ایم بداو علی عمر ایم بداو حضرت عثمان یت پیر سے چگی چکتی ایم بداو سوریم یار علی رضی اللہ عنہ دبنو حمزہ
جس پر تم ہو یہی صحیح یہ میانو تریو یارو ون یوہی چی صحیح ایم بتاؤ نبی دبن ہمی حمزہ بیٹے یہ میانو چورو یارو ون تو جس مذہب پہ تھا حنفی مذہبی صحیح جماعت ہے اسی سے وابستہ رہنا آہازا سبب ہم مصطفیٰ رہا ہم مالا صاحب دیدہ بارہا زان سبب در مذہب سنیا راسک در شدس دب یل سانن ولین تی مسل در پیشو زیون یم تی کمی سیز رجوع کرن ادا بڑی وان دیل یا حیات نبی حیات چھ امت اسبائی سے اللہ صلی اللہ علیکہ یا وسلم علیکہ یا حبی اللہ تعالیٰ تھین سانی سلامت یا جماعت احسان یا اللہ یہ مجلس کر پنے بارگاہ میں قبول بکر گزارش محترم ماجن تھے میں نماز برون زندگی میں وغیرہ وقت اس واریا کام میں حکم پنن موضوع زیادہ شارٹ خرید کے اس معذرت کا البت نماز پت کرو 10 منٹ خالی قرار جو وشن عظیم شان میں ہمیں مینوار چامو تیار کرنا اشتبار وقت کو حدستان لول اللہ تعالیٰ تھے وہ سلامت انشاءاللہ محترم شاہ صاحب مظفر صاحب کر پنن ہدیہ پیش ماشاءاللہ اس کرو اندے پر شروع انشاءاللہ مگر نماز پت خالی 5 منٹ نماز پڑھو 5 منٹ میں بھی کرو درود سلام تو خاص کر ادعا و مخلبادہ عبادت مغز شو دعا یہ منگوائیں پر صاف کریں۔